السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صدر حسین جناب ایک نئے ولاگ بنا الحمد للہ. میرے چینل میں لائک شیئر کومنٹس تو سبسکرائب ضرور کرو, دوستوں کے درمیان شیئر کرو تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن ملتا رہو. دیکھ رہے ماشاء اللہ دوست ایکسرسائز کر رہے, موسم بہت پیارا الحمد للہ, ایک نئی صبح ہو الحمد للہ. دعا ہے اللہ کریم کی بارگاہ, اللہ پاک ساڈیاں مشکلیں آسان کرے, رزق سے برکت فرمائے, پریشانیاں دور فرمائے. صحت واسطے صحت کے حصول دے بہت مدد ماشاء اللہ. پرندیاں دیا آواز سن رہے میاں فریاد صاحب ماشاء اللہ ایکسرسائز کروا رہے تھوڑا جسم تندرست ہوئے گا تو تھوڑا ذہن اچھے طریقے نال معاملات میں دیکھ سکے گا. ویلکم بیک ہو گیا جی, ماشاءاللہ بارش ہو رہی سی فیصل آباد دے وچ, دیکھ رہے ہو ماشاءاللہ. ان اللہ علی کل شیء قدیر فبی ای آلاء ربکما تکذبان. کیلہ کھایا کرو, کیلے چ بڑی طاقت ہوتی ہے. کیلا سبحان اللہ باب حمد سبحان اللہ بہت پیشہ. دیکھ رہے ہو ماشاء اللہ بیٹیاں جڑیاں ہے بائک چلا رہی ہیں. میں تمہیں تھوڑا جہا وزٹ کروانا چاہ رہا سی, نہر کا بڑا پیارا منظر آ رہا سی, نہر پرلب نہر دیکھ رہے ہو. میں دیکھ رہے ماشاء اللہ نہر کے خوبصورت مناظر. عبداللہ پور چوک دے وچ کھلوتا جناب آبشار, ایشیا دی سب تو بڑی آبشار ہے. ایشیا کی سب سے بڑی آبشار. میرے چینل کو لائک شیئر کومنٹ سبسکرائب کیجئے. میرے بے شک سبسکرائبر تھوڑے ہیں لیکن آپ تو محبتیں جتنے ہیں محبتیں بانٹتے رہا کریں. اور کی کہندے نے جھپٹنا پلٹنا, پلٹ کر جھپٹنا ہے لہو گرم رکھنے کا ایک بہانہ. تے صدا ولاگ نو تسی جڑا ہے گا نا جتنا زیادہ ہو سکے شیئر کیتا کرو. اے دیکھو اے ویڈیو بنان واسطے میں بارش باہر نکلے ہاں, پھر برلب نہر آیا, نہر کے کنارے تے آ کے جناب ویڈیو شوٹ کر رہے ہیں تھوڑے واسطے دوستوں واسطے. اے مناظر تو ہم دوستان دکھا رہے ہیں عبداللہ پور چوک دے, کی سمجھے ہو دیکھ رہے ہو ماشاء اللہ. یہ محبت مزید بدن گیا ان شاء اللہ, کٹن گیا نہیں ان شاء اللہ, اللہ کے حکم نال. اپنے برا نو اپنے ویر نو اجازت دیو اس سواد نال کہ تسی جتھے بھی رہو خوش رہو آباد رہو, اللہ تہاڈی حفاظت فرمائے. تے آپ پانی ویکھو, میرے پانی تے جڑا ہے نا بڑا کیا بات, سبحان اللہ باب حمد سبحان اللہ العظیم.